معاشرہ جو ہے وہ ہمیں اچھا نہیں سمجھتا، تو وہ ہم سے صرف بات کر لیں تو وہ بڑی بات ہے، افطاری تو دور کی بات ہے۔ ہم نے یونیورسٹیز اور کچھ پروفیشنل بیک گراؤنڈ میں کام کرنے والے لوگوں کو آن بورڈ لیا، ان سے ڈونیشن اکٹھی کی اور ان لوگوں کے ساتھ مل کے ایک افطار ارینج کی، جس کا مین مقصد یہی تھا کہ سب لوگ اکٹھے بیٹھیں، ان ٹرانسجنڈر کمیونٹی کی جو ایکسیپٹنس ہے سوسائٹی میں وہ ایکسیپٹنس انکریز ہو۔ بیسیکلی دس از دا ہارٹ اینڈ سول آف رمضان، آئی مین کیئرنگ اینڈ شیئرنگ اینڈ گیونگ بیک ٹو دا سوسائٹی اینڈ اسپیشلی مارجنلائزڈ سیگمنٹس، آئسولیٹڈ سیگمنٹس آف دا سوسائٹی۔ آج سے پہلے جو میں نے سنا تھا، میڈیا میں دیکھا تھا، افطار ارینج کی جاتی تھی فی سبیل اللہ، جو بھی ہوتا تھا افطار، لیکن اس میں مرد ہوتے تھے یا پھر عورتیں ہوتی تھیں، بچے ہوتے تھے، ٹرانسجنڈرس کو انوالو نہیں کیا جاتا تھا۔ تو اس انیشیٹو کا میں یہ فائدہ ہی کہوں گی کہ ان کے اندر جو ایک ہیزیٹنس ہے، جو ایک گھبراہٹیں یہ مین اسٹریم سوسائٹی کو فیس کرنے سے، یہ بھی دور ہو سکتا ہے۔